Bismillahirrahmanirrahim. Welcome dear children and students to class 5th English. Today we are going to study the man who swallowed a snake. कि वो आदमी जिसने सांप को निगला. swallow निगलने को कहते हैं swallow and snake कहते हैं सांप को. तो यानी ये बात इंसान को सुन के ही इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं. इंसान के अंदर एक डर पैदा हो जाता है कि ये कैसे हुआ होगा, कि इंसान ने सांप को क्यों निगला, कैसे निकला, फिर क्या हुआ होगा. तो ये सब बातों से पर्दा उठाने के लिए हम ये कहानी पढ़ेंगे. तो पहले ऊपर ये थोड़ा इसकी ये दी गई है कि कहानी हमें क्या कहना चाह रहे हैं, इस कहानी का सबक जो सेंट्रल आइडिया क्या है. तो इसमें इन्होंने लिखा है कि बहुत से लोग हैं हमारे इर्द गिर्द, वो साइकियस यानी दाना अक्लमंद ज़िर्क होते हैं, जैसे डॉक्टर हैं, उस्ताद हैं, इंजीनियर हैं. तो वो लोगों के बेटरमेंट के लिए, उनकी भलाई के लिए काम करते हैं और वो अपनी दानाई को यानी इस्तेमाल में लाते हैं. अपने उस दिमाग की वजह से वो जो एडवर्स एक किस्म की यानी संगीन सूरत हाल होती है, उससे हमें बाहर लाने में कैसी मदद करते हैं. यानी जिस तरह इस वक्त एक कोविड की एक वबा है, यानी इससे बाहर कैसे आ जाए, इसके लिए वो हमारे ये जो डॉक्टर हैं या जो बाकी जो लोग हैं, वो इसकी बेटरमेंट के लिए यानी वो इसको अपने दिमाग की वजह से जो साइंटिस्ट हैं वो सोच रहे हैं क्या कैसे बाहर लाएं ह्यूमनिटी को, इंसानियत को. यानी उनकी एक ऐसी विजडम है, यानी ऐसी संगीन सूरत हाल होती है. तो इसमें ये लोग अपने विजडम को, अपने दिमाग को इस्तेमाल करके उस एडवर्स जो संगीन या जो ख़तरनाक किस्म की एक सूरत हाल होती है, तो उससे बाहर इस कहानी में एक जो दाना आदमी है, एक चालाक इंसान है, अक्लमंद इंसान है, वो किस तरह एक आदमी के साथ कैसा यानी बर्ताव करता है कि डराए बगैर उससे, उसके मैदे से, उसके अंदर से सांप, जहरीले सांप को बाहर ले आता है. यानी उसे बताता भी नहीं है कि यानी किस तरह, यानी वो कैसी उसके पास एक ट्रिक थी, कैसी उसके पास यानी कैसे अल्लाह ने उसको कैसे विजडम दी थी, विजडम पावर थी. यानी उससे बताता भी नहीं है कि तुम्हें ये बीमारी है, तुमने सांप को निगल लिया है, बताए बगैर उसके मुंह से वो सांप को, उसके अंदर से सांप को बाहर निकाल लेता है. तो अब हम यही कहानी पढ़ेंगे, तो फाइंड आउट करेंगे कि किस तरह उस आदमी ने, दाना आदमी ने क्या काम किया और किस तरह उस जो मुश्किल सूरत हाल थी उसमें से उसने अपना दिमाग को हाजिर रखा और उसको सूरत हाल पे उसने काबू पाया. यानी अक्सर ये होता है कि इंसान दाना तो है, सूझबूझ वाला है, लेकिन कभी कोई ऐसी सिचुएशन का सामना करना पड़ता है कि वो उसका दिमाग जवाब दे देता है. यानी उस सूरत हाल में इंसान का दिमाग इंसान के साथ रहे. यानी ये एक बहुत बड़ी क्वालिटी है, यानी ये गॉड गिफ्टेड थिंग एक है. तो यानी अल्लाह ने कुछ लोगों को दिए होते हैं, तो हम भी पढ़ेंगे और हम अपने अंदर इस बात को लाने की कोशिश करेंगे, है ना, किस तरह हम यानी जो डिफ़िकल्ट सिचुएशन होती है या जो एडवर्सिटी की एक सिचुएशन होती है, तो उस पर हम कैसे ओवरकम करें. हम अपना जो माइंड सेटअप है, हम उसकी प्रेजेंस हमारे अंदर कैसे रहे माइंड की. तो यानी ये कहानी पढ़ के हमें भी इसका एहसास होगा और हम भी इसकी कोशिश करेंगे. ठीक है, तो लेट अस स्टार्ट. सबसे पहले आप भी बुक निकालें और पढ़ना शुरू करें. वन डे a wise man was riding along a road when he came across a man who was fast asleep. As he passed by, he saw a snake sliding into the sleeping man's mouth. कहते हैं एक दिन एक वाइज मैन रोड साइड पे राइडिंग कर रहा था. राइड का पिछले सबक में, आपने पहले सबक में पढ़ा है, राइडिंग बीरबल द वाइज में, ये राइड घोड़े की सवारी को कहते हैं. वो घोड़े पे जा रहा था रोड साइड पे, रोड, और उसने देखा एक आदमी के पास से जब वो गुजर रहा था, वो गहरी नींद सोया था. जैसे ही वो उसके पास से गुजर रहा था, तो उसने देखा
کہ ایک سانپ ہے وہ اس سلیپنگ مین جو ہے اس کے منہ میں گھس رہا ہے، یعنی سوئے ہوئے آدمی کے منہ میں ایک سانپ جا رہا ہے۔ تو اب آگے کیا ہو رہا ہے؟ The wise man dismounted quickly and tried to scare the snake away, but no avail. جو وائز مین تھا اس نے وہ گھوڑے سے ڈسماؤنٹ اترنے کو کہتے ہیں، گھوڑے سے تیزی سے اترا اور اس نے کوشش کی اسکیر خوفزدہ کرنے، سانپ کو ڈرانے کی کوشش کی، بٹ ٹو نو اویل، لیکن وہ سب بے فائدہ ہوا کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوا۔ ٹیکنگ اپ ہز کلب ہی اسٹرک دا سلیپنگ مین ود سیورل پاورفل بلاؤز، اس نے اپنی چھڑی اٹھائی، کمچا اٹھایا اور اس سوئے ہوئے آدمی کو بزنی زور زور سے اس نے مارنا شروع کر دیا۔ Awakening abruptly from his sleep, the man fled for safety to a nearby tree. جاگا جیسے ہی، ابرپٹ کہتے ہیں اچانک، یعنی اچانک سے وہ غیر متوقع طور پہ وہ جاگ رہا ہے، یعنی جب کبھی آپ سوئے ہوں گے تو ماسکیٹو ہوتا ہے یا کوئی اور چیز، یا کبھی آپ کے گھر والے آپ کو اچانک جگاتے ہیں، یعنی انسان کو یعنی کیا ہوتا ہے اس وقت، اچانک گہری نیند میں سویا تھا، اچانک اس کو کوئی ایسی جگا رہا ہے اور وہ بھی اس طریقے سے جو طریقہ جگانے کا نہیں ہے، یعنی مار رہا اس کو، تو وہ بھاگا اپنے آپ کو بچانے کے لیے نیئر بائی ٹری، ایک درخت کے پاس۔ اٹ واز این ایپل ٹری، وہ ایک سیب کا درخت تھا، اینڈ دا گراؤنڈ اراؤنڈ اٹ واز کورڈ ود روٹن فروٹ۔ تو یہاں این کا یوز ہوا ہے، ناون، یہ جو ناون ہے، ایپل ناون ہے، ایک چیز کا نام ہے، اور این اس سے پہلے اس لیے آیا ہے کیونکہ یہاں اے جو ہے یہ واول کی ساؤنڈ ہے، واول ساؤنڈ سے پہلے آرٹیکل میں این یوز ہوتا ہے انڈیفینٹ میں۔ تو زمین سارے پہ سڑے ہوئے خراب فروٹ، پھل پڑے تھے، کس چیز کا فروٹ تھا؟ ایپل کا۔ ایٹ دیم، ان کو کھاؤ، آرڈرڈ دا وائس مین نے حکم دیا اس کو۔ Stuffing the mouth of the terrified man with apples until no more would go in. اس کو ٹھونس رہا ہے اس کے منہ میں، اس خوف زدہ، ٹیریفائی، خوف زدہ کہتے ہیں، وہ جو خوف زدہ انسان تھا، آدمی تھا، اس کے منہ میں ٹھونس رہا ہے ان سیبوں کو، تب تک کہ اور اس کے منہ میں، اس کے پیٹ میں اور سیب نہ جا سکے، یعنی تو تب تک اس نے، سب سے پہلے اس کہانی کو ہم پھر سے پڑھتے ہیں، یعنی سن لیں، دہرائیں گے کہ ایک آدمی، دانا آدمی تھا، وہ سڑک کے کنارے کہیں جا رہا تھا، راستہ میں اس نے ایک آدمی کو گہری نیند سوتے ہوئے دیکھا، تو اچانک اس کی نظر پڑی کہ اس کے کھلے ہوئے، بہت سے آدمی ہوتے ہیں نا جب وہ سوتے ہیں، ہمیں نہیں پتہ ہم کیسے سوتے ہیں، اور ہے نا، انسان جب سو جاتا ہے اسے یہ نہیں پتہ چلتا ہے، بہت سے آدمی ہوتے ہیں ان کا منہ کھلا ہوتا ہے نا، تو اب کھلے ہوئے منہ میں دیکھا اس نے ایک سانپ آ رہا ہے، اب وہ جلدی سے گھوڑے سے اترا اور اس نے سانپ کو ڈرانے کی کوشش کی کہ سانپ ڈر کے بھاگ جائے، لیکن وہ کامیاب نہیں ہوا، تو وہ اس کے منہ میں گھس گیا، تو اس نے اپنی چھڑی اٹھائی اور زور سے اس کو کچھ، ہے نا، چھڑیاں اس کو ماریں گی، سوئے ہوئے آدمی کو، وہ اچانک جاگ جاتا ہے، جب اچانک جاگتا ہے کہ مجھے کس نے مارا، تو وہ بھاگتا ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، جو پاس ایک درخت تھا اس کی طرف، یعنی اس کے اوپر چڑھنے کے لیے، اس کے پیچھے چھپنے کے لیے بھاگ رہا ہے۔ وہ ایک سیب کا درخت تھا، تو پورے نیچے سیب پڑے ہوئے تھے، گلے سڑے ہوئے سیب، خراب سیب تھے، تو وہ جو آدمی تھا جو جا رہا تھا کہیں، دانا آدمی، تو اس نے اس سے کہا کہ ان کو کھاؤ، ہے نا، اور اس کے منہ میں، اس خوف زدہ ڈرے ہوئے آدمی کے منہ میں، وہ کس لیے ڈرا ہے، مجھے کیوں اچانک مار رہا ہے نا، اس سے سمجھ نہیں آ رہی ہے، اس سے ڈرا ہوا ہے، ابھی اسے سانپ کا نہیں پتہ ہے، اب وہ اس سے ڈرا ہے، اس کے منہ میں بھرنے، ٹھونسنے اس نے شروع کیے، تب تک کہ جب تک نہ وہ اور کھا سکے۔ تو ٹھیک، آج کے سبق میں ہم اتنا ہی، تو اس میں آپ
دیکھیے گا ایڈجیکٹیو کیا کیا ہے، ٹھیک، اس کی ایک مشق کیجیے گا، کیونکہ ہم نے حال ہی میں ایڈجیکٹیوز پڑھے ہیں، اور اے اور این اگر کہیں یوز ہوا ہے، یا پروناون جو ہے، پروناون کو الگ کیجیے گا، تو یہ آپ کا آج کا سبق ہے۔ تو تب تک کے لیے اگلے لیسن میں پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔